बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने इंसानों के साथ साथ जानवरों, परिंदों और कीड़ों मकोड़ों को भी पैदा किया है और उनकी जिंदगी भी एक दिन खत्म हो जाएगी और वो भी इंसानों की तरह मौत का मजा चखेंगे। जैसे कि अल्लाह ताला कुरान पाक में कुछ इस तरह इरशाद फरमाता है, कुल्लू नफ्सिन जायकतुल मौत, यानी कि हर वो चीज जिसके अंदर जान है उसको एक ना एक दिन मरना है। मगर सवाल ये पैदा होता है कि जब जानवर, कीड़े मकोड़े और परिंदे वगैरह मरते हैं तो मौत के बाद उनकी लाशें और उनकी रूहें कहाँ चली जाती है? जानवर, परिंदे और दूसरी चीजों की रूहें कौन कब्ज करता है? दोस्तों, यही आज की वीडियो का हमारा टॉपिक होगा और आज हम आपको जानवरों, परिंदों और कीड़े मकोड़ों के बारे में हैरान कर देने वाली बातें बताएंगे और ये भी बताएंगे कि क्या जब जानवर मरते हैं तो उनके साथी जानवर भी उन पर रोते हैं। मेरे दोस्तों, दुनिया के कई इलाकों में बहुत से परिंदे, बिल्लियां, चूहे और दूसरे जानवर पाए जाते हैं और ये जानवर भी बगैर किसी हादसे के एक दिन खत्म हो जाते हैं, मगर इनके मुर्दा जिस्म और लाशें हमें कहीं भी नजर नहीं आती। आपने हादसाती तौर पर मरने वाले जानवरों की लाशें देखी होगी, जैसे किसी रोड पर गाड़ी की टक्कर से मरने वाले जानवर या फिर बिजली की तारों में उलझकर मरने वाले जानवर भी देखे होंगे। मगर जो जानवर खुद से मरते हैं उनकी लाशें कहाँ चली जाती है? मेरे दोस्तों, हमें इन मुर्दा जानवरों की लाशें तो नजर आती है जो कैद में मर जाए या उन्हें जहर देकर मार दिया जाए या शिकारी या किसी दूसरे परिंदे ने इसे जख्मी किया हो, मगर आहिस्ता आहिस्ता दम निकलते हुए आपने किसी जानवर को नहीं देखा होगा। यहाँ तक कि किसी चींटी को भी ऐसा नहीं देखा होगा। हाँ, अगर कोई बीमारी की वजह से जानवर अचानक मरता है तो आप देख रहे होते हैं। प्यारे दोस्तों, यही सवाल एक बार हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि ताला अलैह से पूछा गया तो उन्होंने इसकी हैरान कर देने वाली वजह बताते हुए फरमाया, अपने आप ही मरने वाले जानवरों, परिंदों और कीड़े मकोड़ों के मुर्दा जिस्म तुम्हें इसलिए नजर नहीं आते कि उनको यानी चौपाइयों, परिंदों और दूसरे जानवरों को अपनी मौत की खबर अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से पहले ही हो जाता है और वह मौत के आने से पहले पहले पहाड़ों, गुफाओं, दरख्तों के खोखले तनों, जमीन के सुराखों या गहरे गड्ढों में जाकर बैठ जाते हैं और वही मर जाते हैं। ये अल्लाह तबारक व ताला का कानून है जिसकी वजह से आज इंसान सुकून से सांस ले रहा है। वरना अगर बाकी जानवरों, कीड़े मकोड़ों को छोड़कर सिर्फ परिंदों को ले लिया जाए तो एक अंदाजे के हिसाब से इस दुनिया में 700 अरब से भी ज्यादा परिंदे मौजूद है। अगर ये परिंदे खुद से कहीं भी इधर उधर मर जाते तो जमीन पर पैर रखने की भी जगह नहीं मिलती। हर तरफ इनके मुर्दा जिस्म होते जो गंदगी और बहुत सारी बीमारियों की वजह बनते। इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान पाक में कुछ इस तरह इरशाद फरमाया, फबी अय्यी अलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। प्यारे दोस्तों, जानवरों की रूह कौन कब्ज करता है, कौन निकालता है? क्या इंसानों की तरह हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम यानी कि मलकुल मौत जानवरों की रूह भी कब्ज करते हैं? इस बारे में हकीकत तो अल्लाह तबारक व ताला ही ज्यादा बेहतर जानता है, मगर एक हदीस में है कि जानवरों, कीड़े मकोड़ों और दरख्तों की रूह तस्बीह में है, तो जब इनकी तस्बीह खत्म हो जाती है तो इनको मौत आ जाती है। लिहाजा इनकी मौत मलकुल मौत के कब्जे में नहीं और इस बारे में कई रिवायात भी मौजूद है। एक रिवायत है कि मलकुल मौत सिर्फ इंसानों की रूह कब्ज करते हैं और एक रिवायत ये है कि एक फरिश्ता जिन्नात की और एक शैतानों की और एक फरिश्ता परिंदों या मछलियों की या कीड़े मकोड़ों की रूह को कब्ज करने की ड्यूटी दी गई है। वैसे इस बारे में कई रिवायात है और कुछ रिवायात से पता चलता है कि मलकुल मौत हर जानदार यानी इंसानों, जिन्नों और दूसरी चीजों की रूह कब्ज करते हैं
کچھ روایت سے اس بات کی طرف اشارہ ملتا ہے کہ سبھی جانداروں کی روح قبض کرنے کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالی نے ملک الموت یعنی حضرت عزرائیل علیہ السلام کو سونپی ہوئی ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ ملک الموت علیہ السلام نے ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میں ایک مچھر کی روح بھی اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے بغیر اپنی مرضی سے قبض نہیں کر سکتا۔ چنانچہ اس بات سے اشارہ ملتا ہے کہ مچھر کی روح قبض کرنے کا حکم بھی اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عزرائیل علیہ السلام کو فرمایا ہے۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اس حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ ہر وہ چیز جس کے اندر جان ہے اس کی روح قبض کرنے کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالی نے ملک الموت یعنی حضرت عزرائیل علیہ السلام کو دی ہوئی ہے۔ امام مالک بن انس رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ایک مرتبہ ایک شخص نے پوچھا کہ کیا مچھروں کی روح بھی ملک الموت علیہ السلام قبض کرتے ہیں؟ تو انہوں نے پوچھا کیا ان میں جان ہوتی ہے؟ جواب دیا گیا جی ہاں۔ تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ بس ان کی جان بھی ملک الموت علیہ السلام ہی قبض کرتے ہیں۔ میرے دوستو، جانور بھی جانتے ہیں کہ ان کو موت آنے والی ہے۔ اس بارے میں تحقیق کرنے والوں کے بیچ اختلاف پایا جاتا ہے، مگر کچھ روایات میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا ایک واقعہ جسے مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب حکایت رومی میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ایک شخص حضرت موسیٰ علیہ السلام سے آ کر کہنے لگا کہ میرے گھر میں ایک کتا اور ایک مرغا ہے، میں ان کی بولی جاننا چاہتا ہوں۔ آپ علیہ السلام نے اس کو منع کیا، لیکن جب اس نے ضد کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایسا ہو گیا اور اس کو اس کے گھر میں موجود کتے اور ایک مرغے کی بولی سمجھا دی گئی۔ جب اللہ رب العزت کے حکم سے ایسا ہوا تو اس نے سنا کہ کتا اور مرغا دوسرے جانوروں کے مرنے کی بات کرتے ہیں کہ کل گھوڑا مر جائے گا، تو ویسا ہی ہوتا ہے۔ دوستو، بھلے ہی یہ ایک خاص حکایت ہے، مگر کچھ روایات کے مطابق جانور کو اپنی موت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پتہ چل جاتا ہے۔ میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ کیا اپنے پیاروں کی لاش پر جانور بھی روتے ہیں؟ تو میرے دوستو، ایسے کئی واقعات بھی سامنے آتے ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اکثر جانور اپنے ساتھی کے مرنے پر روتے ہیں اور چیختے چلاتے ہیں۔ پرندوں میں کووں کے بارے میں آتا ہے کہ کوا 10 دن تک غم مناتا ہے اور ہاتھی اور بھیڑیے بھی آواز نکال کر روتے ہیں۔ اس کے علاوہ مرنے والوں پر رونے اور چیخنے چلانے کے حوالے سے سب سے زیادہ مشہور جانور بندر ہے، جو بالکل انسانوں کی طرح چیختا چلاتا ہے، اور اگر کسی بندریا کا بچہ مر جائے تو اس کا رونا دیکھنے لائق ہوتا ہے۔ میرے دوستو، کیا آپ جانتے ہیں جس طرح انسانوں کے جذبات ہوتے ہیں اسی طرح جانوروں اور درختوں کے بھی جذبات ہوتے ہیں؟ جیسے انسان غم، خوشی، تکلیف اور راحت محسوس کر سکتا ہے، اسی طرح درخت اور جانور بھی ان ساری چیزوں کو محسوس کر سکتے ہیں۔ ماہرین نے اس بات کو مانا ہے کہ جب ہم کسی پیڑ یا پودے کے نزدیک بیٹھ کر اچھی باتیں یعنی پازیٹیو باتیں کرتے ہیں اور ان پیڑوں کو، ان پودوں کو پیار سے چھوتے ہیں تو ان کی بڑھنے کی رفتار، ان کی گروتھ اور بڑھ جاتی ہے اور وہ بہت صحت مند ہوتے ہیں۔ اور اس کا الٹا، اگر کسی پیڑ پودے کا خیال نہ رکھا جائے یا ان کے سامنے نفرت بھری نگیٹیوٹی والی باتیں کی جائے تو ان پر بھی اس کا برا اثر پڑتا ہے اور وہ مرجھا جاتے ہیں۔ پاک ہے وہ ذات جس کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی موت، اپنی قبر اور اپنی آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنی زندگی حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے حساب سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھے، کیا پتا کس کا لکھا آمین کب قبول ہو جائے۔ تو یہ ویڈیو، یہ معلومات آپ کو کیسی لگی، آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا اور اپنے دوستوں میں اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔